السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں فاروق عمری آپ کا میزبان پھر سے آ گیا ہوں آپ کی خدمت کے لیے، اور آپ کا وہی پسندیدہ موضوع جس کو آپ سننے کے لیے بے قرار رہتے ہیں اور انتظار میں رہتے ہیں کہ کب وہ وقت آئے گا کہ ہمیں کچھ سوالوں کے جوابات ملیں گے، تو الحمدللہ وہ گھڑی آ چکی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ تمام کے تمام ایک سوئی کے ساتھ بیٹھ جائیے تاکہ ہم شیخ محترم کے جوابات کو سماعت کریں۔ لہذا میں آپ تمام کا اس مجلس میں پرتپاک استقبال کرتا ہوں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے معزز مہمان فضیلت الشیخ عبدالحسیب مدنی حفظہ اللہ جو ہمارے بیچ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ہم شیخ کا بھی پرزور استقبال کرتے ہیں۔ شیخ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اب چلتے ہیں ہم شیخ کی طرف اور سوال کرتے ہیں ان سے، اور مسائل اپنے رکھتے ہیں ان کے سامنے تاکہ ایک سلگتا ہوا موضوع جو ہمیں پریشان کر رہا ہے، کافی حد تک تو مسائل حل ہوئے ہیں، سمجھ میں آ رہے ہیں، اور جو کچھ باقی رہ گئے ہیں وہ بھی شیخ سے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ شیخ، پچھلی نشست میں ایک سوال ہم نے چلتے چلتے آپ سے کیا تھا، اور چونکہ وقت کم پڑ گیا تھا اس لیے بات ادھوری رہ گئی تھی، میں چاہتا ہوں کہ وہ سوال دوبارہ دہرا دوں جی تاکہ ناظرین پھر سے اسے سماعت کر لیں۔ سوال ہمارا یہ تھا کہ آپ نے پچھلی نشستوں میں دوران گفتگو یہ بات بتائی تھی کہ اسلامی تعلیمات کا تقاضا یہ ہے کہ اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ جہاں پر غیر مسلم رہتے اور بستے ہیں، اگر اسلامی حکومت ہے تو غیر مسلموں کو ستایا نہ جائے، مارا نہ جائے، ان کو عزت سے رکھا جائے، ان کے جان و مال کی حفاظت کی جائے، لیکن بدلے میں ان سے ٹیکس لیا جائے، جزیہ لیا جائے۔ تو ہمارا سوال یہ تھا کہ اسلام ایک پرامن مذہب ہے اور امن و شانتی کی تعلیم دیتا ہے، عزت و ناموس کی حفاظت کرتا ہے، جان و مال کی حفاظت کرتا ہے، تو کیا یہ اسلام جان و مال کی حفاظت اس شرط پر کرے گا کہ غیر مسلم اس کو جزیہ دے، ٹیکس دیں؟ یہ ہمارا سوال تھا، تو آپ سے گزارش ہے کہ ذرا اس سوال کی وضاحت فرمائے تاکہ ہمارے ناظرین اس سے محظوظ ہو سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزشتہ ایپیسوڈ کے اخیر میں یہ سوال آپ نے کیا تھا، ہم لوگوں نے اس سے متعلق گفتگو کرنا شروع کی تھی۔ دیکھیے، میں پہلی بات آپ کو بتا دوں کہ جزیہ لینا یہ دہشت گردی نہیں ہے، جی اس کو ہم سمجھیں، جی جی، کسی سے جزیہ لینا یہ دہشت گردی نہیں۔ آج آپ معمولی روڈ پہ چلتے ہیں، ٹول دیتے ہیں، آپ بغیر ٹول دیے آپ نہیں جاتے، اب وہ دہشت گرد ہیں، ٹول لینے والے دہشت گرد ہیں، جی جی۔ آپ سے حکومت مختلف چیزوں کا ٹیکس لیتی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ حکومت آپ کو سہولتیں فراہم کر رہی ہے، دہشت گردی نہیں ہے، اس کو دہشت گردی نہیں کہتے۔ لیکن میں آپ کے اس سوال کا جواب پھر بھی دینا چاہوں گا کہ اسلام میں جزیے کا یہ جو تصور غیر مسلموں کے ساتھ رکھا گیا، یہ کیوں ہے؟ کیوں وہ یہیں کے باشندے ہیں، ان سے کیوں ٹیکس لیا جاتا ہے؟ میں نے جیسے پہلے کہہ دیا آپ کو، یہ جو جزیہ ہے یہ موجودہ زمانے جیسا ٹیکس نہیں ہے، جزیہ جو ہے یہ دہشت گردی کی شکل نہیں ہے۔ جہاں تک اسلامی شریعت جزیہ لینے کی بات کرتی ہے، وہ کیوں لیتی ہے؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، حکومت کا نظام چلانے کے لیے حکومت کے پاس آمدنی کے کئی ذرائع ہوتے ہیں۔ ہندوستان کے اندر حکومت کے پاس سب سے اہم ذریعہ، سب سے بڑا ذریعہ یہی ہے کہ ٹیکس لیا جائے، ٹیکس سب سے بڑا ذریعہ ہے جو عوام سے پیسہ لے کر عوام کی ضرورتوں کو فراہم کیا جاتا ہے، یہ راستے بنوانا، یہ پانی کا انتظام کرنا، بجلی کی فراہمی وغیرہ، ان سب چیزوں کے لیے بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں جو ٹیکس کے بغیر نہیں چلتے۔ مسلم حکومت میں ہوتا یہ ہے کہ ایک مسلمان جو ہوتا ہے، اگر وہ صاحب حیثیت ہوتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں زکوٰۃ کے نصاب کا مالک ہوتا ہے، تو اس پر ذمہ داری ہے کہ وہ لازماً حکومت کو زکوٰۃ دے، بیت المال کو اپنا زکوٰۃ دے۔ مسلمان سے اس کی زکوٰۃ لی جاتی ہے، جس سے حکومت اپنے بہت سارے کام کرتی ہے، وہیں اس کے مقابلے میں غیر مسلم سے کسی قسم کا زکوٰۃ نہیں ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ٹیکس زکوٰۃ کا بدیل ہے، یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں، میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ حکومت سب کے لیے انتظامات کرتی ہے، اگر مسلمانوں کی طرف سے زکوٰۃ کی شکل میں ان کو پیسہ مل رہا ہے اور وہ حکومت کے کام چلا رہے ہیں، حکومت کے ذمہ دار یہ پیسہ لے کر کام چلا رہے ہیں، ویسے ہی اگر غیر مسلموں سے پیسہ لے کر، جزیہ لے کر، اگر ان کی اپنی ضرورتوں کا وہ انتظام کرتے ہیں، تو اس میں قباحت کی کیا بات ہے؟ میں آپ کو جی شیخ یہاں رک کر کے، غیر مسلموں میں بھی ایسے بہت سارے لوگ ہوں گے، جیسے اپنے آپ نے بات کی زکوٰۃ کی، تو مسلمانوں میں زکوٰۃ ہر ایک پر نہیں ہے، ہر مسلمان زکوٰۃ نہیں دیتا، جو صاحب استطاعت ہوتا ہے وہی زکوٰۃ دیتا ہے،
اب غیر مسلموں سے جزیہ لینے کی جہاں تک بات ہے تو یہ وضاحت چاہتا ہوں کہ غیر مسلموں میں ہر آدمی تو ایسا نہیں ہوگا جو جزیہ دے سکے۔ دیکھیے بہت اچھا آپ نے جو ہے پہلو آپ کے سوال سے ایک بڑا اہم پہلو سامنے آیا۔ آپ پہلے یہ معلوم کریں کہ غیر مسلم پر ٹیکس کتنا ہے، جو جزیہ غیر مسلم سے لیا جاتا ہے کتنا جزیہ لیا جاتا ہے۔ ہاں جی، آپ یقین کریں یہ غیر مسلم ایک دن کی کمائی سے پورے سال بھر کا جزیہ ادا کر سکتا ہے، اتنی معمولی رقم یہ غیر مسلم سے لی جاتی ہے۔ یہ کوئی ایسا ٹیکس نہیں جیسے میں نے کہا نا رول میں آپ دیتے ہیں ہر بار گئے تو دو آتے ہوئے دو والا مسئلہ نہیں ہے۔ جو جزیہ، ہاں جزیہ کی جو قیمت ہے آج آپ جانتے ہیں، وہی تصور ہے ملک کے اندر، ہمارے اپنے ملک کے اندر ٹیکس کی اتنی شکلیں ہیں، سیل ٹیکس ہے، انکم ٹیکس ہے، سروس ٹیکس ہے، اور پتہ نہیں کتنے قسم کے ٹیکس، اتنے ٹیکس اور پرسنٹیج بھی 35% تک بھی جا سکتا ہے، 10% تک بھی ہو سکتا ہے۔ ان اس ٹیکس کو آپ ذہن میں رکھ کر اسلامی شریعت کی جزیہ کو سمجھنا چاہیں گے آپ نہیں سمجھ پائیں گے۔ جی جی جی، یہ غیر مسلم پر جو جزیہ اسلامی شریعت نے لاگو کیا ہے اس کی مقدار جو ہوتی ہے اتنی معمولی ہوتی ہے، میں نے کہا نا کہ ایک دن میں کما کر وہ ادا کر دے سکتا ہے، اتنی معمولی جو ہوتی ہے۔ جی دوسری بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ اتنی معمولی سی قیمت یا اتنا معمولی سا جزیہ بھی آپ اگر معلوم کریں گے تو آپ کو تعجب ہوگا۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا واقعہ میں نے پچھلے اپیسوڈ کے آخر میں سنایا تھا۔ حضرت عمر نے جی جی اپنے زمانے میں ایک آدمی کو، ایک انسان کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھا۔ پوچھا کیوں؟ کہا میں یہودی ہوں، آپ کے ملک کا باشندہ ہوں، یہودی ہوں، میرے پاس کمانے کی استطاعت نہیں تو اپنا پیٹ بھرنے کے لیے بھیک مانگ رہا ہوں۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی تو حضرت عمر نے ایک بات کہی، کہا کہ جب یہ آدمی طاقتور تھا تو یہ کما کر اپنا ٹیکس ادا کر کے یہاں جیا کرتا تھا، آج اگر یہ اتنا بوڑھا ہو گیا ہے کہ یہ خود اپنی روزی روٹی کا انتظام نہیں کر سکتا، ایک تو اس کا ٹیکس تو معاف ہے ہی، لیکن بیت المال سے اس کی روزی روٹی کا حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتظام کر دیا۔ تو جو بات آپ نے کہی نا کہ کیا ٹیکس کے بغیر، جزیے کے بغیر مسلمانوں کے ملک میں یہ غیر مسلم کی حفاظت نہیں ہو سکتی، ہم نے آپ کو بتایا کہ پہلے آپ سمجھیں کیا ہے۔ میں ہمیشہ یہی بات کہتا ہوں کہ آپ کے سامنے کوئی بات آتی ہے تو اس کی حقیقت کیا ہے سمجھ لیں آپ۔ آج آپ کو ہمارے اپنے ملک کے اتنے سارے ٹیکسز آپ کے سامنے ہیں، آپ سمجھتے ہیں ذمہ دار شہری کی حیثیت سے کہ یہ سارے ٹیکس ادا ہوں گے تبھی حکومت کا نظام چلے گا، آپ اس کو سمجھ رہے ہیں۔ وہی ایک غیر مسلم مسلم ملک میں رہتے ہوئے اگر اس سے کہا جاتا ہے جزیہ دو تو آپ کو لگتا ہے یہ مال کے معاملے میں ظلم ہے اس پر۔ اور میں آپ کو ایک پہلو اور بتانا چاہوں گا، اور میں یہ دعوت دیتا ہوں جو لوگ اس میدان میں دلچسپی رکھتے ہیں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر اس پر ریسرچ کریں، اس پر تحقیق کر کے بتائیں کہ جو غیر مسلم مسلم حکومت سے پہلے غیر مسلم اپنی حکومت کے ماتحت رہتے تھے، روم کے عوام رومی فوجوں کے ماتحت وہاں کے بادشاہ اور حکمرانوں کے ماتحت رہتے تھے، یا پھر ایران کی جو فوجیں تھیں ایرانی حکومت کے ماتحت ان کی اپنی حکومتوں کے تحت رہتی تھیں، وہاں کی اپنی عوام وہاں کے اپنے راجاؤں مہاراجاؤں کو کتنا پیسہ دیا کرتے تھے، وہاں کی ان کی اپنی فوجیں جب آتی تھیں یہاں جن علاقوں سے گزرتی ان علاقے کے لوگوں پہ ذمہ داری تھی، ضروری تھا کہ باقاعدہ ان کی روزی روٹی کا انتظام کریں، ان کے کھانے پینے کا انتظام کریں، ان کے شراب کا انتظام کریں، سب کچھ کریں۔ خود ان کے اپنی حکومتوں میں، ایک غیر مسلم حکومت میں، ایک رومی رومی حکومت میں، ایک ایرانی ایرانی حکومت میں رہتے ہوئے کس صورتحال سے دوچار تھے، اور اسلامی حکومت میں آنے کے بعد جو جزیہ انہیں دینا پڑتا تھا، ان دونوں کا موازنہ کر کے دیکھیں۔ جو پیسہ بادشاہوں کو دیا کرتے تھے، یا بادشاہوں کی نیابت میں جو گورنر علاقوں پہ ہوتے ان کو دیا کرتے تھے، یا ان کے اپنے ملکوں کی فوجیں ان کے علاقوں سے اگر گزرتی تو فوج کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے جو پیسہ، جو سب کچھ یہ لوگ دیا کرتے تھے، اس کے مقابلے میں مسلم حکومت میں رہتے ہوئے جو جزیہ وہ لوگ دیتے تھے، اس جزیے کی حیثیت کیا تھی، اگر آپ اندازہ لگا لیں، یقین مانیں کم از کم 10 گنا زیادہ ان کو اپنی حکومتوں کے اندر ادا کرنا پڑتا تھا۔ تو یہ ساری حقیقتیں اصل میں کیا ہے، دیکھیے اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ عصر حاضر میں اسلام کی بڑھتی ہوئی مقبولیت، اسلام کو پھیلتے ہوئے اور تعلیم یافتہ طبقہ اسلام سے متاثر ہو رہا ہے، تو ایک آسان طریقہ کیا ہے، لوگوں کو غلط فہمیوں سے دوچار کر دیا جائے، لوگوں کو اس کی شکل بگاڑ کر دکھا دی جائے تاکہ بگڑی شکل دیکھ کر لوگ دور ہی دور ہوتے چلے جائیں، کوئی اس کے قریب نہ آنے پائے۔ اسی کا نتیجہ یہ ہے، اور ہم اسی لیے دعوت دیتے ہیں کہ تم لوگوں کی باتوں پہ نہ جاؤ، تم لوگوں کی باتوں پہ مت جاؤ، تم خود آگے بڑھ کر آؤ اور خود اپنی نظر سے اسے دیکھنے سمجھنے کی کوشش کرو، تمہاری سمجھ میں بات آ جائے گی۔ یہ بالکل وہی صورتحال ہے
جو ابتدائے اسلام میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آئی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں جب ابتدا میں اسلام کی دعوت و تبلیغ کا آغاز آپ نے کیا تو مکہ کے مشرکوں نے کئی طریقے آزمائے, ستایا, گالیاں دی, دھمکیاں دیں, آپ کے ساتھیوں کو ستا, کئی طریقے اپنا. ان میں سے ایک طریقہ یہ بھی تھا, مکہ سے باہر کا کوئی آدمی اگر مکے میں داخل ہوتا تو انہوں نے یہ طریقہ اپنایا ہوا تھا کہ اس آدمی کو یہ کہہ دیتے کہ دیکھو ہمارے شہر میں ایک آدمی ہے, جادوگر ہے جی, وہ ایسا جادو لوگوں پہ چلاتا ہے کہ اس کے نتیجے میں گھروں میں اختلاف پیدا ہو جاتا ہے, بچے والدین کے نافرمان ہو جاتے ہیں, بھائی بھائی کا دشمن ہو جاتا ہے, گھروں میں رشتے کمزور پڑ جاتے ہیں, رشتے ٹوٹنے لگتے ہیں. اس لیے اگر تم اپنی حفاظت چاہتے ہو, اپنے گھر بار کی حفاظت چاہتے ہو تو تم اس آدمی کے پاس مت جاؤ, اس جادوگر کی بات نہ سنو. طفیل بن عمرو دوسی قبیلے دوس کے بڑے زبردست سردار اور بڑے زبردست شاعر تھے. وہ جب مکہ آئے تو مکہ کے لوگوں نے یہی طریقہ اپنایا. ان لوگوں نے کیا کیا, یہ کہا کہ طفیل ہم تمہارے خیرخواہ ہیں, ہمارے ہاں ایک آدمی ہے, ہمارے بس کی بات نہیں, ہم نے بہت کوشش کر لی, اب ہم تمہاری ہی بھلائی کر سکتے ہیں, اس کی بات مت سنو, وہ لوگوں کے درمیان اختلاف پیدا کرتا ہے, لڑائی پیدا کر دیتا ہے, لہٰذا تم اپنے آپ کو اس سے بچا لو. یہ طفیل بن عمرو دوسی کے ساتھ بھی ہوا. طفیل گئے اور جا کر انہوں نے پہلے تو اپنے کان میں روئی یا اپنے کان بند کر لیے کسی چیز سے اور یہ طے کر لیا کہ نہیں سنوں گا. پھر ان کو خیال آیا, اور میں یہ بات اپنے ناظرین سے میں کہنا چاہ رہا ہوں, دیکھیے کہ طفیل ابن عمرو دوسی کا جو واقعہ ہے یہ آج کے ان حالات میں ہمارے اور آپ کے لیے بڑا رہنما واقعہ ہے. طفیل بن عمرو دوسی نے کیا کیا, انہوں نے کہا کہ بھائی میں خود ایک شاعر ہوں اور میں سمجھتا ہوں شاعر کی بات کیا ہوتی ہے, کاہن کی بات کیا ہوتی ہے, جادوگر کی بات مجھے تمیز آتی ہے, میں ذرا سن کر تو دیکھوں آخر کیا کہتا ہے. جب حضرت طفیل بن عمرو دوسی نے واقعہ سنا تو ساری حقیقت کھل آئی, کہا کہ وہ سب جو ہے تماشا ہے, سچائی یہ ہے. تو بالکل وہی بات میں یہاں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہماری دعوت یہ ہے کہ کوئی بھی مسئلہ, آپ نے کئی مسائل اٹھائے, کوئی بھی مسئلہ ہو ہم دعوت دیتے ہیں, لوگوں کی باتوں پہ نہ جاؤ, لوگوں کے تبصرے پہ نہ جاؤ, خود آؤ اور آ کر تھوڑی سی محنت کرو, حقیقت تمہارے سامنے کھل کر آ جائے گی. شیخ الحمدللہ بہت ساری باتیں سامنے آئی ہیں, کئی سوالات ہوئے اور آپ نے الحمدللہ سب کے اطمینان بخش جواب بھی دیے. اب ایک اگلا سوال آپ کے سامنے ہے, وہ یہ کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ میڈیا میں اور عوام الناس میں بہت سارے مسلمانوں کے درمیان بھی اور بہت سارے ہمارے غیر مسلم بھائی بھی ایک ایسا سوال کرتے ہیں اور ایک ایسی بات ان کے درمیان پائی جاتی ہے کہ جو اسلام ہے, مذہب اسلام, اس کی تعمیر میں, اس کی ترقی میں, اس کے پھیلنے میں, جیسے کہ آپ بہت ساری باتیں کر رہے تھے, سوال یہ آ رہا ہے کہ اسلام جو پھیلا یا اسلام جو بڑھ رہا ہے تیزی سے, تو ایک سوال بار بار یہ لوگ کرتے ہیں کہ اسلام بزور شمشیر پھیلا ہے, تلوار کے ذریعے پھیلا ہے, مارنے اور مرنے کے ساتھ پھیلا ہے, یہ حکم دیتا ہے مارو مرو کاٹو کٹو, اس انداز میں اسلام پھیلا ہے, اس طرح کی بات آئی ہے لوگوں کی طرف سے, تو اس میں آپ کیا رہنمائی کریں گے کہ کیا اسلام حقیقی معنوں میں ایسا ہی ہے جو مارنے اور مرنے کی بات کرتا ہے اور اسی کے ذریعے اسلام پھیلا ہے تلوار کے ذریعے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ ایک اور شبہ ہے جو جان بوجھ کر پیدا کیا گیا. یہ ہمارے ملک کا مسئلہ, ہندوستان کا مسئلہ نہیں ہے, یہ مغربی ممالک نے بہت پہلے پیدا کیا تھا, مستشرقین نے اس چیز کو وجود میں لایا تھا, اس شبے کو وجود میں لایا تھا کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج اس حقیقت کو جاننے والے بہت سارے لوگ ہیں جو مانتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور پہ نہیں پھیلا. میں سب سے پہلی بات آپ کو بتا دوں, جو اسلام تلوار کے زور پر ہوتا ہے اس اسلام کو اسلام ہی قبول نہیں کرتا ہے. اچھا, انشاء اللہ. اس لیے کہ اسلامی شریعت کا بہت سیدھا سا اصول ہے, یہ کہ لا اکراہ فی الدین. بہت اچھی بات لگی. میں نے کہا کہ جو اسلام تلوار کے زور پہ قبول کروایا جائے اس اسلام کو خود اسلام قبول نہیں کرتا ہے. اس لیے کہ اسلامی شریعت کا اصول یہ ہے کہ آدمی جو اسلام قبول کرتا ہے اسے دل سے مان کر زبان سے اقرار کرنا اور اس کے مطابق عمل کرنے کا نام اسلام ہے. اب تلوار سے آپ ایک آدمی کی گردن جھکا سکتے لیکن کسی کے دل کو مسخر نہیں کر سکتے, کسی کے دل کو نہیں جیت سکتے. تو جو آدمی تلوار کے زور پہ جھک جائے وہ جھک تو جائے گا لیکن وہ اسلام نہیں قبول کرے گا, اور اسلام کے قبول کرنے کے لیے دل سے قبول کرنا ضروری ہے. تو میں نے وہ جملہ کہا تھا کہ اسلام اگر آپ کہتے ہیں کہ تلوار کے زور پہ پھیلا ہے تو یہ بات یاد رکھیے, اس اسلام کو اسلام ہی نہیں قبول کرتا جو تلوار کے زور پہ آئے, اور ایسا کبھی کوئی اسلام آیا نہیں, کبھی کسی نے اسلام قبول نہیں کیا. قرآن مجید کی آیت کریمہ بڑی مشہور آیت ہے, سورہ بقرہ کی آیت کریمہ 12 آپ نے سنی ہوگی, لا اکراہ فی الدین, دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں,
اسلام اس چیز کو پسند نہیں کرتا، یا اسلام کی نظر میں یہ غلط طریقہ ہے کہ کسی آدمی کو تلوار کے زور پر آپ اسلام قبول کروائیں۔ دین قبول کروانے کے معاملے میں زبردستی نہیں، ہاں اسلام یہ کہتا ہے کہ دین کو پھیلانے کے لیے رکاوٹوں کو ہم طاقت سے ہٹائیں گے، لیکن ایک آدمی تک اسلام کے پہنچ جانے کے بعد قبول کرنا یا نہ کرنا اس دنیا کے اندر انسان کا اپنا فیصلہ ہے۔ ہاں انسان اگر فیصلہ قبول نہیں کرنے کا کرتا ہے، اللہ کے پاس اسے جواب دہی کرنی پڑے گی، اسلام قبول کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس اسے انعام ملے گا، یہ بات ہم کہتے ہیں، لیکن تلوار کے زور پہ اسلام قبول کروائیں، یہ اسلام کے اندر کبھی ایسا ہوا نہیں اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اسلام اس کی اجازت ہی نہیں دیتا ہمارے پاس۔ آپ دیکھیں میں نے کہا نا، قرآن کا واضح حکم ہے لا اکراہ فی الدین، دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں چل سکتی۔ اور دوسری طرف میں آپ کو بتاؤں، آپ بتائیں، جیسے میں نے پچھلے ایپیسوڈز میں دہشت گردی کے حوالے سے بات کہی تھی، وہی بات یہاں دہرانا چاہوں گا، اگر تلوار کے زور پر اسلام پھیلا ہوتا تو اس ہندوستان کے اندر پھر کوئی غیر مسلم باقی نہیں رہتا، یہاں مسلمانوں نے حکومت کی، الگ الگ ادوار، الگ الگ خاندان، الگ الگ سلطنتیں، لیکن پورا دور اگر آپ شمار کریں محمد بن قاسم کے دور سے لے کر 90 ہجری سے لے کر مغل بادشاہوں تک کا زمانہ دیکھ لیں، تو درمیان کے کچھ ادوار چھوڑ کر تقریباً 850 سال کا عرصہ بنتا ہے جہاں مسلمانوں نے یہاں حکومت کی۔ اتنی لمبی مدت حکومت کرنے کے بعد اگر تلوار کے زور پہ اسلام قبول کروانا ہوتا تو آج یہاں مسلمان اقلیت میں نہ ہوتے۔ تو آپ اس حقیقت کو دیکھیں کہ یہ جو جملہ کہا جاتا ہے اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے، بلکہ ایک مستشری نے یہ کہا کہ اسلام نے، شیخ بات کاٹ کر کہہ رہا ہوں، لفظ مستشرق جو استعمال کر رہے ہیں شاید ناظرین ہمارے یہ لفظ تھوڑا سمجھنے میں تنگی محسوس کریں گے، حرج محسوس۔ مستشرق کہتے ہیں جن کو آپ انگریزی میں اورینٹلسٹ کہتے ہیں، مطلب یہ کہ وہ لوگ یورپ، امریکہ یا اس سے پہلے ہالینڈ وغیرہ کے مغربی ممالک کے وہ لوگ جنہوں نے مشرقی علوم سے دلچسپی لی، خاص طور پہ اسلام کے بارے میں دلچسپی لی اور اپنی اپنی تحقیقات لکھی، تو انہوں نے جو ہے یہ بات پھیلائی کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے۔ ایک مستشرق نے ایک بات کہی، کہا کہ مسلمانوں کے ایک ہاتھ میں تلوار دے دی، دوسرے ہاتھ میں قرآن دے دیا اور کہا کہ جاؤ جا کے دنیا پہ حکومت کرو۔ یہ اسلام نے نہیں کہا، ایک مستشرق نے کہا ہے، یہ تلوار کے زور پہ اسلام قبول کروانے کی کوئی بات اسلام کے اندر نہیں ہو سکتی۔ اگر ایسی ہی بات ہوتی تو پھر اسلامی شریعت کے اندر ذمیوں کے مسائل کا کوئی تصور ہی نہیں ہوتا۔ اسلام یہ کہتا کہ جو ہمارے ملک میں رہنا ہے تو صرف مسلمان رہو یا پھر تم سب جاؤ، تمہیں کوئی اجازت نہیں۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ اسلام قبول کرنے نہ کرنے کے سلسلے میں تمہیں اختیار ہے۔ تو پھر اسلامی شریعت میں یہ جو ذمیوں کے تفصیلی احکام ہیں ان کا کوئی وجود ہی نہیں ہوتا اگر تلوار کے زور پہ اسلام قبول کروانا مقصد ہوتا۔ اور آپ دیکھیں تاریخ میں کتنی ایسی واقعات آپ کو چاہیے، شاعر نے بڑی اچھی بات کہی، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا۔ اور اچھا کچھ لوگوں نے بڑی پیاری بات کہی، کہا کہ ہاں اسلام تلوار سے پھیلا ہے لیکن وہ تلوار لوہے کی نہیں تھی، وہ تلوار جو ہے کسی اور مادے کی نہیں تھی، کسی اور معدنیات سے بنی ہوئی نہیں تھی، وہ اخلاق کی تلوار تھی۔ اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اسلام اخلاق کی تلوار سے پھیلا، یقیناً اخلاق کی تلوار سے پھیلا ہے جو گردنوں پہ نہیں رکھی گئی بلکہ جو اخلاق لوگوں کے دلوں کو بدلنے والے ہوئے، جس سے لوگوں کے دلوں کو فتح کیا گیا، یقیناً یہ ہوا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں میں آپ کو جو ہے حوالے بہت سارے دے سکتا ہوں، میں نے کہا نا کہ یہ بہت پرانا شبہ، اتنی مرتبہ علماء نے، اہل علم نے مسلمانوں کی طرف سے دفاع کر لیا، جواب دے دیا، کہ ایک آج ایک اس بات کو دہرانا اپنے آپ کو کم علم ثابت کرنا ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے، ایسا کہنے والا اس بات کا ثبوت دیتا ہے کہ وہ ابھی جاہل ہے، اس نے دنیا دیکھی نہیں ہے۔ آپ کو پتا ہے ملک کتنے ہیں جہاں مسلمانوں کی فوجیں گئیں؟ اس وقت پوری دنیا میں سب سے بڑی مسلم آبادی والا ملک کون سا ہے؟ مسلم آبادی والا ملک انڈونیشیا ہے۔ انڈونیشیا کی پوری ہسٹری پڑھ کر دیکھ لیں، وہاں کبھی کوئی مسلم فوج داخل نہیں ہوئی، کبھی کوئی مسلم فوج وہاں داخل نہیں ہوئی انڈونیشیا کے اندر۔ لیکن انڈونیشیا ایک ایسا ملک ہے جہاں کی اکثریت مسلمان ہے، یا مسلم اکثریتی ملک ہے۔ وہاں کون سی تلوار گئی تھی ان کو بدلنے کے لیے؟ کون سی تلوار وہاں گئی تھی ان کو فتح کرنے کے لیے؟ اور میں آپ کو ایک چیز اور بتاتا ہوں، آج مغربی دنیا کے اندر، آج تو ہم دیکھ رہے ہیں، چھوڑیے پرانی باتیں، آج کی بات کریں، نئی باتیں، تازہ باتیں کریں، آج آپ بتائیں یورپ اور امریکہ میں آج یہ صورت حال ہے، لوگوں کے اندازے ہیں کہ مستقبل قریب میں یورپ، یو کے کا سب سے بڑا مذہب اسلام بن جائے گا، یورپ کا سب سے بڑا مذہب اسلام بن جائے گا، یعنی یہاں کی اکثریت مسلمان ہو جائے گی۔
ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے حادثے کے بعد سے اسلام قبول کرنے کا ایک ایسا سلسلہ امریکہ میں چلا ہے اور یو کے میں چلا ہے. ایسی صورت حال ہے کہ لوگ بڑی تیزی سے اسلام قبول کرتے جا رہے ہیں. ان کے گردنوں پہ کون سی تلوار ہے؟ اگر آپ واقعات کو سامنے رکھ کر دیکھیں گے تو اصل میں کیا ہے, میں پھر وہی بات دہراؤں گا کہ کچھ لوگوں نے اسلام اور مسلمانوں کو لے کر بدنام کرنے کا ایک ایسا ماحول گرم کر کے رکھا ہے کہ وہ لوگ ایسی باتیں پھیلا دیتے اور ان کو لگتا ہے کہ اس سے ان کو ان کا مقصد حاصل ہو جائے گا, وہ اسلام سے روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے. نہیں, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. دیکھیے, ایک چیز یاد رکھیے, آپ ایک چیز یاد رکھیے, یہ بات بڑی بے وزن ہے. آج اگر کوئی کہتا ہے کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے, آج آپ, میں دعوت دیتا ہوں ان مستشرقین کی تحریروں کو پڑھنے کی, مغرب کے وہ علماء, ویسٹرن کنٹریز کے وہ مفکرین جنہوں نے انصاف کے ساتھ اسلام کا مطالعہ کیا, پیغمبر اسلام کی زندگی کا مطالعہ کیا, قرآن کے بارے میں انہوں نے جو کمنٹس لکھے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو باتیں انہوں نے لکھی ہیں, اسلام سے متعلق جو ان کے تبصرے, آپ یہ سب چیزیں اگر پڑھتے جائیے, جس مغرب سے یہ شبہ نکل کے آیا ہے وہی مغرب اور اسی مغرب کے جو مفکرین ہیں انہوں نے اس کی تردید کر دی, اور ان کی نظر میں, وہاں مغرب کے جو اپنے مفکرین, ان کی نظر میں آج کے دور کی بہت بڑی بیوقوفی ہے اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے. ہم چاہتے ہیں یہ بات کہ آپ جو ہے پڑھیں, آپ دیکھیں یہ ساری چیزیں. تو میں یہ بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ یہ جو شبہ ہے آپ نے جو ذکر کیا, ایک مرتبہ پھر وہی شبہ, پھر وہی بات آئے گی کہ لوگوں نے کیا کیا ہے کہ کچھ سطحی باتیں, کچھ ادھر ادھر کی باتیں, کچھ دوسرے لوگوں کے چبائے ہوئے لقمے, اس کو نگلنے کی عادت ہم نے ڈال لی ہے تو پھر ہوگا کیا, مشکل ہوگی. دیکھیے, ہم نے کافی باتیں کی, آپ نے شبہات کافی پیش کیے, میں ایک ایک شبہ کا میں نے جواب دینے کی کوشش کی. ابھی بھی شبہات بہت سارے ہو سکتے ہیں, بہت سارے شبہات ہو سکتے ہیں اور ان کے جوابات کا ایک سلسلہ چل سکتا ہے, لیکن میں شبہات کا جواب دیتے رہنے کے بجائے آپ کے سامنے ایک بہت اہم بات رکھنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے. دیکھیے, آپ اس بات کا خیال رکھیے, یہ بہت آسان ہے کہ آپ ایک الزام لگا دیں, یہ بہت مشکل ہے کہ اس الزام کی آپ صفائی کریں. اس لیے کہ دنیا میں ہمیشہ کیا ہوتی ہے, تخریب بہت آسان ہوتی ہے, تعمیر ہمیشہ مشکل ہوتی ہے. آپ یقین مانیں, یہ لوگوں کی غیر ذمہ دارانہ حرکتیں ہیں. میں اسے اسلام کے دفاع سے ہٹ کر ایک عام دنیا کے حصے سے میں بات کرنا چاہتا ہوں. جو لوگ اس قسم کی غلط فہمیاں پھیلاتے ہیں کسی کے متعلق بھی, فرض کر لیجئے کوئی مسلمان بھی کسی غیر مسلم کے متعلق غلط بیانی کرتا ہے, اس کے نتیجے میں غلط فہمی عام کرتا ہے, سب کے لیے اس بات کی دعوت ہے کہ اس سماج کے اندر یہ صورت حال ہونی چاہیے کہ ان کے اس کام کو جرم گردانا جائے, بے بنیاد باتیں کرنے والوں کو مجرم گردانا جائے, تاکہ اس تخریب کے نتیجے میں پھر تعمیر پہ جو محنت لگتی ہے وہ انسانیت کی تعمیر پہ لگ سکتی تھی, لیکن ان کی تخریب کے نتیجے میں وہ تعمیر پہ اتنی محنت کرنی پڑی. ایسا کوئی معاملہ ہونا چاہیے کہ بات کرو تو سیدھی بات کرو ورنہ خاموش رہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں سناؤ کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت, یہ مسلمانوں کو اللہ کے نبی نے ادب سکھایا ہے کہ بولو تو صحیح بولو یا پھر خاموشی اختیار کرو. تو شبہات کے سلسلے میں یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ شبہات کا سلسلہ لیں گے, بڑے لمبے سلسلے تک آپ جائیں گے, لیکن بات وہیں گھوم کر آئے گی کہ پھر وہی چند غلط فہمیاں, پھر وہی خود غلط تفسیریں, پھر وہی کچھ غلط انداز سے بات کو سمجھنا, اور نہ حقیقت آج تک کوئی اسلام کے کسی ایسے مسئلے کو سامنے نہ لا سکا جو دہشت گردی ہو, جو انسانیت کے لیے زبردستی ہو, ظلم ہو, ایسی کوئی بات آپ کو نہیں ملے گی. جزاکم اللہ شیخ, بہت بہت شکریہ, ماشاءاللہ آپ نے بہت ہی کھل کر اور اچھے انداز میں باتیں کی, اور آخری جملہ جو آپ نے کہا, آخری بات, ناظرین ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ شیخ محترم نے جیسا کہ کہا کہ تخریب کرنا, بگاڑنا تو بہت آسان ہے, لیکن جب تعمیر کی بات آتی ہے تو ہمیشہ دشواریاں پیش آتی ہے. اس لیے انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ ہر چیز کو سمجھ کر اس کا جو صحیح مقام ہے وہ مقام دیا جائے. ناظرین, وقت ہمارے پاس نہیں ہے, وقت ختم ہو چکا ہے, بس ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ کیا اسلام میں دہشت گردی کی کوئی جگہ ہے. اس مسئلے پر کافی تفصیل سے باتیں آ چکی اور کافی سوالات بھی ہمارے سامنے آئے, اور سارے سوالوں کے جوابات الحمدللہ شیخ محترم نے بڑے ہی اطمینان کے ساتھ دیے ہیں. اب انشاءاللہ اگلی نششتوں میں ہم شیخ محترم سے یہ سوال کریں گے کہ اب تک تو بات اسلام کے حوالے سے ہو رہی تھی کہ کیا اسلام دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے یا اسلام میں دہشت گردی کا کوئی رول اور کردار ہے. اب آگے ہماری بات ہوگی مسلمانوں کے تعلق سے. اگر اسلام دہشت گرد نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا جو آج ماحول ہے, کیا مسلمان دہشت گرد ہوتا ہے؟ اس طرح کی بات انشاءاللہ اگلے نشستوں میں انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ آنے والی ہے. لہذا حاضرین ناظرین, آپ تمام سے گزارش ہے
कि इस एपिसोड को, हमारे इस प्रोग्राम को आतंकवाद का विरोध, इसे आप जिस तरह सुन रहे हैं उसी तरह दिलचस्पी के साथ सुनते रहें। इंशाल्लाह बहुत सारी तफसीलात मिलेंगी और आप अवामुन्नास में जहां कहीं भी जाएंगे इंशाल्लाह इत्मीनान के साथ लोगों के सवालों के जवाब दे सकते हैं। हम आपसे रुख्सत चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।